اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم يا واحد ويا أحد ويا صمد أنت لم يلد ولم يولد ولم نكن له كفوا أحد صلوات اللهم صل على محمد وآله ثم صلاة والسلام على سيد نبی الحرمین صاحب مشرق والمغربین مولانا ابی القاسم المصطفیٰ اللهم صل علی محمد وآل محمد صلاة السلام على وصيه ووزيره وخليفته وابن أمه سيد الثقلين أبي الحسنين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب السلام على سيدة الجليلة المخدومة المحرومة عن الحق ميراث عبي فقالت صبت علي مصائب لو أنها وصبت علي سرنا ليالي ثم صلاة والسلام على حسن المسموم والحسين المظلوم المقتول المذبوح بلا جرم ولا خطا في أرض كربلا ولعنة الله على أعدائهم من يومنا هذا إلى لقاء يوم الدين فقد قال تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات الله اللهم صل على محمد وآل محمد مجمع الهيا بلند آواز صلوات پڑھو اللهم صل على محمد وآل محمد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت بر محمد و آل محمد صلوات مانان بانیان فرش ازا جو فرش ازا وچھائل اساں جی اساں کا پہرے سید بادشاہ جی پڑھائی اساں کا بعد میں جے کو دوست پڑھندو سیانور قمیلی
یہ عبادت تو پانی بارگاہ میں قبول ہے مقبول فرمائے الہی آمین اللہ ان گھر میں برکتن رحمتن جو نزول فرمائے الہی آمین ان گھر جو دیکھے حاجت دعائیں اللہ ان عظیم ذکر یہ صدقے میں قبول ہے مقبول فرمائے الہی آمین اللہ بیمارن کے شفا کاملہ خصوصا سائیں نادر سائیں چائر تھیو تھم کراچی میں اسپتال میں موجود ہیں انہوں نے صحت یابی کے لیے بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہ تمام جو اچن بھی عبادت میں شمار فرمائے اللہ تمام جو دعاؤں حاجتوں پانی بارگاہ میں قبول ہے مقبول فرمائے ایام فاطمی ہلی رہا ہیں انتہائی وقت مختصر مقابات میں بھی قبلہ و کعبہ پڑھن دا ماں چند لفظہ تہاں جو مہمان سائن جن پڑھن پیا محسوس انہیں تھے پہ ہوتا سردی زیادہ ہے اور آل محمد جو ذکر دلن میں حرارت پیدا کن جیو جیو تو کام سان گلائیں دو تمہاں کان دے ساموں فضائل فاطمہ بیان کندس بارا ہماری مرحبا مرحبا جیو جیو ہمیشہ ہی یہی مولا کائنات جا نارا ہندا رہو دشمن ودھی ویا ہے دشمنن کے ساڑن جے لائے یہ نعرہ ضروری ہوندا ہیں بسم اللہ لہذا تہاں جی تائید ہوندی آئے تہاں جے ساموں لارے کتاب مجھاں ایک مشہور اے معروف آیہ مجیدہ جی تلاوت جو شرف حاصل کن جی میں رب کائنات ارشاد تو فرمائے ان الدین عند اللہ الاسلام تا سبنی کن جو ترجمہ یادہ وری بھی جے نوجوان آئے انہاں جے لائے ترجمہ بیان تو چھو تا اللہ چے تو دینن مجھاں پسندیدہ دین دین اسلام جیو ان جی ظاہری معنی ہے مفہوم ایو یا جے کما تاں جے آڈو پیش کیو ہے تا اللہ جو نزدیک پسندیدہ دین مانا بیا دین بھی آہن کیا بھی آہن پسند ہوتے دنیا جاتے پہرے کاش ہے ہو جے پہرے کاش ہو جے ہی نہ ان مقام دے پسند کجے یا بعید عقل کا پرے گالا ہے لہذا اللہ جو ان دین عند اللہ الاسلام ما اللہ جو نزدیک پسندیدہ دین دین اسلام ان تے تھوڑا وزاد کندو سے ان کا بعد میں ذکر مصائب توجہ مانے کیوں تمہارا آنے سامو پڑھا مانا اللہ آدم کے موکلی دین سلوات پڑھو محمد و آلہ صلی اللہ محمد و آل محمد سلوات پڑھو محمد و آل اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد بسم اللہ جیو اللہ کے نزدیک جو پسندیدہ دین دین اسلام حضرت آدم کھا وٹی حضرت عیسیٰ علی نبی نا تئیں سب پیغمبر آہن سب اللہ جا نمائندہ آہن سب اللہ جی طرفوں آیا ہے اللہ جی طرفوں آیا ہے من جے کے بھی صحیفہ کھنی آیا ماں انہیں جی حضرت ادریس جو رگو واقع پڑھا پیو تو اللہ حضرت ادریس تے ٹریہ صحیفہ نازل کیا ان کا علاوہ جترا بھی تا ڈسو یہ ضروری کون ہے تو اساں وٹ چار کتابوں ہیں ونی تاریخ پڑھی کر ڈسو تے الہی صحیفہ ہویا اوے قائم نہ رہیا تحریف تھی ہی الگ ایک موضوع ان موضوع میں ماں نتھو وجن چاہیا پر اللہ جو تو پسندیدہ دین ما اللہ ہو جے نزدیک دین اسلام اچو سوال کئیو رب کائنات بھلا تو وٹ کو پارٹی بازی آئے چھا آدم جے دین کے پسند نہ کئی جیو نوح نبی جے دین کے ابراہیم علی نبی اللہ جے دین کے حضرت اسماعیل ذبیح اللہ جے دین کے ایڈی وڈی قربانیوں آئیں توجہ مارے کیوں حضرت موسیٰ جے کو کوہ طور تے کلیم بن جو ان جے دین کے پسند نہ کئی عیسیٰ روح اللہ جے دین کے صرف محمد جے دین کے مالک بھلا توٹ بھی کو پارٹی آتا جی اساں وٹ پارٹی آئیں رب کائنات جے تو پہ نا ایا گال نہ کر آدم میں ڈٹھو ان جو اسلام ڈٹھو پر ان میں اوہے شیوں نہ ہوں جے کہ محمد جے دین حیدری حیدری ہدیے سلوات مرحبا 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 جیو دین ماں پیا بھی ڈٹھا
پر انہاں دینن میں پسند محمد جے دین کے کہے اے اے واہ واہ لال لونے جلا لوڈن جو آواز زیادہ ہے جیو جیو تاں دے سامو پڑھندس آواز سمجھ میں جدی پیسے آواز محمد جے دین کے رب کائنات آدم بھی تو جو ولی نوح نبی بھی تو جو ولی جیو ابراہیم او اسماعیل او اسحاق او ادریس او نوح جے کے بھی نبی آیا تو تجھی طرف 124,000 پر انہوں نے دین پسند رگو محمد جو دین رگو کو کہنے لیکن فرمائے تو نہ ان الدین عند اللہ الاسلام ما اللہ جے نزدیک اسلام ہی پسندیدہ دین ہے سبحان اللہ سبحان اللہ جو سبب چاہے علت چاہے فلسفہ چاہے جو فقط دین محمد جو اسلام پسندیدہ دین واہ واہ جیو اور خشک گفتگو ان کا بعد میں تر کرن کی کوشش کر دس سبحان اللہ سائیں بیٹھو اج میں نے کی تقریر بدایا تو تا بدھو یا نہ بدھو جیو جیو رب کائنات سوال ہی ہوا اللہ جو نزدیک پسندیدہ دین دین اسلام جو من اللہ کے دین پسند آہے صرف اسلام چاہ جلائے کہ انہ جلائے ماں حضرت آدم کا وٹی حضرت عیسیٰ علیہ نبی نہ تھا تمام انہوں جے دین انہوں جے مذہب انہوں جے سب کتابوں کے ڈٹھو پر جے کے شیوں محمد جے دین میں واہ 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 کیڑیوں محمد جی دین میں جتا دسو انہاں وٹ فقط ان یو امر ہو تا اچو اللہ تہاں کے سمجھایا تا اللہ آہے چھا لیکن محمد ہوا توجہ دے ہن جملے کے موڑے دسو دے کہ ہڑے اورے دسندا محمد ہوا ہستیا جے کو ما اللہ کے بھی سمجھ رائے بندن کے بھی سمجھ رائے پڑھے پہ نہ ان کی لہن اڑی ہوئی ان جو گالائن اڑو جو سب چپ ہوئے ماں سمجھا تو مری گیا سے پر نہ ہانے مجھے خبر آ تو میں ان مجمے میں پڑھا دو پہ جن